تو ایک اور خوبصورت سا کلام ہمارے ناظرین کے لیے شامل فرمائیے. لیا جب سے میں نے یہ نام محمد بڑا لطف آیا سویرے سویرے اندھیرے میں دل کے چراغ محمد یہ کس نے جلایا سویرے سویرے لیا جب سے میں نے یہ نام محمد بڑا لطف آیا سویرے سویرے نمازیں پڑھے جا اذانیں دیے جا شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا نمازیں پڑھے جا اذانیں دیے جا شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جنہیں پنج تن کا گھرانہ ملا ہے نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جسے پنج تن کا گھرانہ ملا ہے لیا جب سے میں نے یہ نام محمد بڑا لطف آیا سویرے سویرے مدینے کے جلوے شاعر کہتا ہے مدینے کے جلوے مدینے کی راتیں ہمیں اے خدا آیا دکھا جلدی جلدی مدینے کے جلوے مدینے کی راتیں ہمیں اے خدا آیا تڑپتے ہیں دن رات جو حاضری کو انہیں بھی خدا یا بلا جلد جلد تڑپتے ہیں دن رات جو حاضری کو انہیں بھی خدا یا بلا جلد جلد جب سے میں نے یہ نام محمد بڑا لطف آیا سویرے سویرے وہ روضے کا منظر وہ محراب منبر وہ جنت کی کیاری بڑی پیاری پیاری وہ روضے کا منظر وہ محراب و منبر وہ جنت کی کیاری بڑی پیاری پیاری جہاں پر لگے میرے آقا کی تلیاں گلیاں ہمیں بھی دکھا جلد جلد لیا جب سے میں نے یہ نام محمد بڑا لطف آیا سویرے سویرے ہے جس سے محبت میرے مصطفیٰ کو جو چاہتا ہے خود بھی حبیب خدا کو حبیب خدا کو جہاں پر مکی میرے
حمزہ پیا ہے خود کے وہ وعدے دکھا جلد جلد لیا جب سے میں نے یہ نام محمد بڑا لطف آیا سویرے سویرے اندھیرے میں دل کے چراغ محمد یہ کس نے جلایا سویرے سویرے. ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ناظرین مکرم. اللہ اکبر. مدینہ کی وادی دکھا جلدی جلدی انتہائی آسن انداز میں غلام رسول تبسم اپنی حاضری پیش فرما رہے تھے. غلام رسول بھائی آپ کی آمد کا شکریہ, آپ کو تشریف لائے. ناظرین مکرم آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان مصور رضوی کو اس امید پر دیجیے گا اجازت کہ انشاءاللہ آئندہ ہفتے اسی دن اسی اسکرین پر اسی وقت نئے مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.